बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमारी खुशकिस्मती कहें या फिर बदकिस्मती करें, मुल्क में जब किसी चीज़ की किल्लत पैदा होती है तो वज़ीर आज़म साहब नोटिस ज़रूर लेते हैं, मगर इस नोटिस के बाद वो किल्लत मज़ीद संगीन सूरत हाल इख्तियार कर जाती है। ना सिर्फ उस चीज़ का मुहैया होना मुश्किल हो जाता है, बल्कि उसकी कीमत भी आसमान तक पहुँच जाती है। आटा, चीनी, खाद और दीगर अशिया की मिसालें हमारे सामने हैं। गुज़श्ता दिनों डेंगू के फैलाव के दौरान बुखार से निजात की दवा मार्केट से न सिर्फ गायब हुई, बल्कि महंगे दामों फरोख्त होती हुई भी नजर आई। पैराडॉल का एक पत्ता 17 रुपए का 30 रुपए से 100 रुपए तक फरोख्त होता रहा, मगर अब एक मरतबा फिर कोरोना के फैलाव में इजाफे के साथ ही बुखार की गोलियां या तो अदम दस्तयाबी का शिकार हैं या फिर इंतहाई महंगे दामों फरोख्त हो रही हैं। लाहौर समेत पंजाब भर में कोरोना वबा की 5वीं लहर शिद्दत अख्तियार करते ही मेडिकल स्टोर्स पर बुखार की अद्वियात की किल्लत पैदा हो गई है। आम बुखार और कोरोना से बचाव की दवा भी मार्केट से गायब है, जिसके नतीजे में परेशान हाल मरीजों और उनके लवाकीन को जान के लाले पड़े हुए हैं। वज़ीर-ए-आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने अद्वियात की किल्लत का नोटिस लेते हुए हुकाम को मुलव्विस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म दिया है। दूसरी जानिब सेक्रेटरी सेहत पंजाब इमरान सिकंदर बलोच यही कहते हैं कि पंजाब में बुखार की दवा की कोई किल्लत नहीं है। सूबे में इस वक्त मजमूई तौर पर 6 करोड़ 86 लाख गोलियों का स्टॉक मौजूद है, मगर आवाम से पूछे तो कहते हैं कि मिल नहीं रही। मेडिकल स्टोर या फार्मेसी से पूछें तो कहते हैं कि हमारे पास है नहीं। मार्केट में पैराडॉल क्यों कम है और इसमें क्या क्या अवामिल शामिल हैं, इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी नूर मेहर साहब, सदर हैं पाकिस्तान ड्रग्स लॉयर्स फोरम के। बहुत शुक्रिया नूर मेहर साहब। नूर मेहर साहब, ये पैराडॉल की एक गोली जो कि हर दुकान से आपको मिल जाती थी और हमारे यहाँ तो हर मर्ज का इलाज भी वही है, तो ये कहाँ गई? कोई खोज लगाएं इसकी, क्यों नहीं मिल रही? अवाम खार हो रहे हैं। देखिए, सबसे बड़ी वजह जो है ना वो हमारी जो हुकूमती नाअहली है। नाअहली के असल में जो ड्रग रेगुलेटर्स हैं, ड्रैप है या सूबाई हुकूमत है, उसकी ग्रिप ही नहीं है फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ पे, और वो जो है ना जब चाहती हैं हुकूमत से अपनी चीज़ें मनवा लेते हैं। उसकी वजह ये है कि वो फार्मास्यूटिकल कंपनी जो सबसे बड़ा जो ब्रांड है, इसमें वैसे तो स्वाल्ट का नाम लेंगे हम, पैरासिटामोल, हम ब्रांड का नाम नहीं लेंगे। तकरीबन 100 कंपनियों को रजिस्ट्रेशन मिली हुई है पैरासिटामोल गोली सर दर्द और बुखार की, लेकिन अब क्या है कि बाकी कंपनियां जो हैं वो अपना लॉ के मुताबिक उनको स्टॉक मार्केट में अवेलेबल रखना चाहिए। अगर जो नहीं रखता तो उस पर सज़ा है ड्रग एक्ट 1976 के तहत, सेक्शन 23 और 27 के तहत, लेकिन ड्रैप और ड्रग इंस्पेक्टर कुछ नहीं करते। दूसरी वजह यह है कि अब जो ये मसनूई किल्लत जो है ना पैदा की जा रही है, जो बुखार की ये पैरास्टामोल है, इसकी वजह यह है कि ये इसका रॉ मटेरियल पाकिस्तान में रायवन रोड पे एक ज़ेनत लेबॉर्ट्री है, वो इसका रॉ मटेरियल बनाती है। अच्छा। और इसकी जो बाकी जो चीज़ें हैं वो भी पाकिस्तान में इसमें जो चीज़ें डलती हैं। अब बात यह है कि अब जो बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी है जिसका मशहूर है डॉक्टर, उसका नाम, उसकी मशहूरी, टीवी पे मशहूरी भी उसी की चलती हैं, तो उसकी वजह से जो है मसाइल ये आ रहे हैं कि अब वो मसनूई किल्लत पैदा करके इसकी कीमत जो है ना वो बढ़ाना चाहते हैं। अब वो क्या किया, जो बड़े बड़े जो स्टॉकिस्ट हैं ना वो चीनी और आटे की तरह उनकी ज़ख़ीरा उन्होंने कर लिया है कि अब ज़ख़ीरा करेंगे, उसका जो है ना ज़ख़ीरा तो मौजूद है, ये हुकूमत सही कह रही है, लेकिन वो मार्केट में मेडिकल स्टोर में बेच नहीं रहे। क्यों? वो इस उम्मीद में बैठे हैं कि जैसे कीमत इसकी डबल होगी हम डबल पैसे कमाएंगे। अब वो जो ड्रग इंस्पेक्टरों को चाहिए कि वो स्टॉक्स जो रखे हुए हैं उन पे छापे मारें और अवेलेबिलिटी यकीनी बनाएं। सब ये जो अवाम को के लिए हीले बहाने लगाए जा रहे हैं, जो कि एकदम से चूंकि ओमिक्रॉन और एक लहर आती है कोरोना की, तो लोग जो हैं वो स्टॉक करना शुरू कर देते हैं इतनी ज़्यादा, फिर लोग इकट्ठी खरीदना शुरू कर देते हैं कि फिर मार्केट में उसकी कमी हो जाती है। या फिर चूंकि आजकल ये सीज़न चल रहा था कि वायरल इन्फेक्शन, सर्दी का मौसम, ऊपर से ओमिक्रॉन, तो लोगों ने खरीदी इतनी ज़्यादा है कि कम पड़ गई है, तो ये भी कोई वजह है? देखिए, 100 कंपनियां हैं, अगर आवाम ख़रीदती है, कंपनी ज़्यादा कारोबार कर रही है, कंपनी के लिए, बड़ी जो ब्रांड के लिए ये मसला ही नहीं होना चाहिए। उनका मसला एक जो है मसनूई किल्लत पैदा करना है ताकि हुकूमत पे, ड्रैप पे, ड्रग अथॉरिटी पे प्रेशर दें। ड्रग अथॉरिटी की फार्मास्यूटिकल कंपनियों के मुफाद के लिए काम कर रही है, पब्लिक इंटरेस्ट के लिए काम नहीं कर रही। आप ये देखें कि आए रोज़ अद्वियात कीमतें बढ़ती हैं। इस मौजूदा हुकूमत में 15 दफ़ा अद्वियात कीमतों में इजाफा हो चुका है, और ख़ास तौर पे अभी जो मिनी बजट आया है इसमें जो GST लगाया है ना, GST में 17% जो है वो टैक्स लगा दिया रॉ मटेरियल पे। अब फार्मा कंपनियों को बहाना हासिल हो गया है कि वो आए रोज कीमतें बढ़ाएं और अनकंट्रोल हो, हालांकि हुकूमत कहती है कि रिफंड होगा। रिफंड यहाँ पे 2-2 साल नहीं होता। अब वो कैश फ्लो का फार्मास्यूटिकल कंपनियों का मसला है। नूर मेहर साहब, आप ये भी कह रहे हैं कि 100 जो हैं वो कंपनीज हैं, तो फिर लोग एक ही डिमांड क्यों जाके करते हैं जी कि हमें पैनाडॉल चाहिए?
مطلب ہمارے ہاں یہ والی اویئرنیس یا سینس لوگوں میں کیوں نہیں پریویل کرنا شروع کر دیتی ہیں، یا نہیں لوگوں کو کیوں سینس آج تک نہیں آ سکی کہ سالٹ جو ہوتا ہے وہ امپورٹنٹ ہوتا ہے، یا ایک سالٹ کی آپ کوئی بھی اگر دوائی استعمال کریں گے تو ایک جیسا اثر کرے گی. ہمارے ہاں بس جس کے پیچھے لگا دیا جاتا ہے، جس میں ڈاکٹرز کا یا فارماسیوٹیکلز کمپنیز کا فائدہ ہوتا ہے، عوام کو اس چیز کے پیچھے لگا دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد میں نے لوگوں کو مارے پھرتے دیکھا ہے. ایک دوائی کا نام لے کر وہ اس کو ڈھونڈتے ہیں پورے زمانے کے اندر، اور دوائی یا تو شارٹ ہوتی ہے یا بہت زیادہ مہنگی ہوتی ہے یا پھر امپورٹڈ ہوتی ہے. سالٹ نہیں بتایا جاتا. اصل میں ڈرگ ایکٹ 1976 کی سیکشن 7 کی کلاس 8 کے تحت ڈاکٹروں کو لکھنا ہی جنیرک چاہیے، فارمولا لکھنا چاہیے، جو کہ قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. پنجاب ہیلتھ کمیشن کے فارمیسی سروس کے رول کی خلاف ورزی ہو رہی ہے وہ پاکستان. اچھا اب کیا ہے، فارماسیوٹیکل کمپنیاں اور ڈرگ اتھارٹی آپس میں ملی ہوئی ہیں. ہونا تو یہ چاہیے کہ سنگل انگریڈینٹ ڈرگ جو ہے نا وہ رجسٹرڈ ہی جنیرکلی ہونی چاہیے سالٹ وائز. اب کیا ہے، ایک ہی دوا ہے، اس کی 20-25 قیمتیں ہیں. بھائی ایک دوائی ہے 5000 کی ہے، وہی سیم دوائی جو ہے وہ 500 روپے کی بھی ہے. اب یا 500 روپے والی غیر معیاری ہے تو اس کو بند کر دیں بھائی. ٹھیک ہے، اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جی اس کا معیار اچھا ہے، اس کا معیار، بھائی کیوں مریض کو ایک ڈاکٹر بعض جو ہے نا ڈاکو بنے ہوئے ہیں اس ملک میں، وہ مریض آگے بڑا ڈاکٹر چھوٹے ڈاکٹر آپس میں مریض بیچتے رہتے ہیں. اب ڈاکٹر مافیا جو تگڑا مافیا ہے وہ انفلوئنس رکھتا ہے فارماسیوٹیکل کمپنیوں پہ. فارماسیوٹیکل کمپنیوں سے ڈاکٹر جو ہے کون سی چیز نہیں لیتے یہ پوچھیے گا. اب کیا ہے کہ ادویات کی اصل جو قیمتیں ہیں وہ نہ صوبوں کی ویب سائٹ پہ ہیں نہ ڈرگ اتھارٹی کی ویب سائٹ پہ ہیں. جب کمپنیوں کی منشا ہوتی ہے قیمتیں بڑھا دیتے ہیں. اس موجودہ حکومت میں 15 دفعہ جو قیمتیں بڑھی ہیں وہ بڑھی ہیں. 24 دسمبر 2018 کو قیمتیں بڑھی، 50,000 برانڈز قیمتوں میں اضافہ ہوا. پھر 2 ہفتے بعد 10 جنوری 2019 کو پھر اضافہ ہوا. پھر 30 جولائی 2019 کو پھر اضافہ ہوا. پھر 12 مئی 2019 کو پھر اضافہ ہوا. پھر 2020 میں جو ہے جولائی میں پھر اضافہ ہوا. پھر 2021 میں اکتوبر 21 میں پھر اضافہ ہوا. پھر جنوری میں ابھی اضافہ ہوا ہے. تو اصل میں پبلک کے انٹرسٹ کے لیے ایم پی اے ایم این ایز کام ہی نہیں کر رہے. سینٹرز اب جتنی بڑی بڑی کمپنیز ہیں ان کے رشتہ داریاں ایم پی اے ایم این ایز سینٹرز کے ساتھ ہیں. بعض تو یہاں پہ یہ رول کیوں نہیں لاگو کر دیا جاتا؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ رولز کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، اتنی کھلم کھلا ہو رہی ہے کہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ہم باہر جب بھی جا کر کوئی دوائی، باہر کے کسی ملک میں جا کر دوائی اگر کسی ڈاکٹر کو کہتے ہیں تو آپ کو سالٹ لکھ کے دیتا ہے، اور یہ بڑی کامن پریکٹس ہے وہاں کے اوپر کہ وہ آپ کو سالٹ لکھ کے دیتا ہے، وہ آپ کو دوائی کا نام اس طرح سے نہیں جو ہے وہ لکھ کے دیا جاتا. تو یہاں پر کیوں، اگر اتنی قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہے تو، اور قانون موجود بھی ہے، تو پھر کیوں کوئی ہاتھ نہیں ڈال رہا اس کے اوپر؟ دیکھیں ہم قانون میں اور انصاف میں اور کرپشن میں دنیا کے اعلیٰ اسٹینڈرڈ پہ موجود ہیں. تو اب جب ہم دنیا میں دوسرے نمبر پہ ہوں گے نائجیریا کے بعد، تو ہمارا آپ اندازہ کر سکتی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی میں 3 سال سے کوئی سی او ڈرائیو نہیں تھا. ابھی ایک بندہ، وہی بندے کو جو قائم مقام تھا اس کو لگایا گیا ہے. چلیں دیکھتے ہیں وہ کیا کرتا ہے. اب جو فارماسیوٹیکل مافیا ہے وہ اتنی طاقتور ہے کہ وہ اپنے ہی بندے وہاں پہ کھڑے کراتی ہے. اس سے پہلے ایک سی او ڈرائیو تھے، وہ نیب کے ریکارڈ میں مردہ تھے اور ان کی ڈگری جعلی تھی، وہ ابھی اس سے برخاست ہو گئے. کورٹ کے ذریعے ہوا، ہم نے اس میں کوشش کی، پبلک نے کوشش کی. دیکھیں بات یہ ہے کہ احساس، جب حکومت کو جو ہے نا ڈاکٹرز اور فارماسیوٹیکل کمپنیاں اپنا کیس اتنی طاقتور طریقے سے پیش کرتی ہیں، جی ڈالر مہنگا ہو گیا، را مٹیریل یہ ہو گیا، ہم پہ جی ایس ٹی لگ گیا. تو اب کیا ہے، جس ملک کے جو صوبائی وزیر داخلہ صاحب ہیں اور خاص طور پہ ہمارے فواد چودھری صاحب یہ فرماتے ہیں کہ جی ہمیں قیمتیں بڑھانی پڑ رہی ہیں کیونکہ مارکیٹ میں شارٹ ہے نا، تو اگر یہ نہیں کریں گے تو ہماری ملٹی نیشنل یہاں سے بھاگ جائیں گی. بھائی ملٹی نیشنل پاکستان میں جو ہے نا ان کا کوئی بھی، باہر صومالیہ بھی ان کے پاس کوئی انٹرنیشنل سرٹیفکیشن ہی نہیں ہے. وہ ملٹی نیشنل نام کی ملٹی نیشنل ہیں. ملٹی نیشنل جو ہیں 60% جو ٹال مینوفیکچرنگ کرا رہی ہیں ہماری نیشنل کمپنیوں سے. ہماری نیشنل کمپنیاں 55 ملکوں میں ایکسپورٹ کر رہی ہیں. آپ ہماری نیشنل انڈسٹری کو اگر ملٹی نیشنل بھاگ بھی جائیں کوئی فرق نہیں پڑے گا. نور مہر صاحب ایک آخری سوال، ہی پیناڈول والا مسئلہ حل ہوگا کیسے؟ کیا ہم فارمیسی پہ جا کر پیناڈول مانگنا بند کر دیں اور کہیں جی ہمیں پیراسیٹامول دے دیں تو پھر یہ مسئلہ حل ہو جائے گا؟ دیگر دوائیاں جو سالٹ کی ہیں وہ موجود ہیں کیا؟ جی بالکل موجود ہیں، اور جنیرک جو ہے ڈاکٹر لکھیں، اور ڈرگ انسپیکٹر کو پتہ ہے کہاں پہ سٹاکس، جو بڑا برانڈ ہے پیناڈول وہ بھی کہاں پڑا ہوا ہے، اور پیراسٹامول کے یہ کر سکتے ہیں اگر ول ہو، کوشش ہو اور سنسیریٹی ود پبلک ہو. بہت شکریہ جی. نور مہر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، صدر پاکستان ڈرگ لائرز فورم. بہت شکریہ آپ کا. ایک چھوٹا سا کوئکلی مجھے بریک لینا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں ساتھ. ویلکم بیک. نہ تو معیشت ٹھیک تھی
ना ही हुक्मरान ठीक थे, हर तरफ करप्शन थी, अदलिया का वकार कॉम्प्रोमाइज था, दिफाई इदारों पर उस वक्त की हुकूमत उंगलियां उठाती थी। बैरून मुल्क से कर्ज लिया जाता था तो कहा जाता रहा कि हम कशकोल तोड़ देंगे, फलां के मुंह पर ऐसे रकम मारेंगे और फलां के मुंह पर वैसे मारेंगे। और साथ में ये भी सुनने को मिलता था कि हम जब आएंगे तो ये सब नहीं होगा। एक दफा आवाम को ऐसा लगा कि शायद साबिक क्रिकेटर और मौजूदा सियासतदान ठीक फरमा रहे हैं। फिर हुकूमत में आए, अवाम ने उम्मीदें लगाई और फिर एक दिन दीवार को लग गए। मईशत पहले से भी ज्यादा बर्बाद हो गई, हुक्मरान पहले से भी ज्यादा करप्ट और झूठे हो गए। मौजूदा हुकूमत वज़रा के ज़राए आमदन डबल हो गए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की अपनी ही मिसाल ले लीजिए। गुज़श्ता साल उन्होंने 98 लाख के करीब टैक्स दिया, जबकि पहले साल सिर्फ 2 साल टैक्स दिया था। जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की तरक्की की बात करता था, उसने अपने ज़राए आमदन तो बेहतर कर लिए, मगर आवाम के उसके लिए कर्ज लेना पड़ेगा। आज जब खबर आई कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान मुल्क को बचाने के लिए चीन, रूस और काज़ाकिस्तान जाएंगे, जहां $3 अरब और फिर $1 अरब की इमदाद हासिल की जाएगी। माज़रत चाहती हूँ, इमदाद नहीं जी, कर्ज लिया जाएगा, जिसके ऊपर माजी में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान हुक्मरानों को बुरा भला कहते रहे थे। मगर सवाल यह है कि ये कर्ज लिया क्यों जा रहा है? वो इसलिए कि ज़र मुबादला के ज़खायर को बेहतर और मुस्तकम करने के लिए। क्यों भाई ऐसी नौबत पेश क्यों आई? मुआशी माहिरीन के मुताबिक ज़र मुबादला के ज़खायर मुस्तकम तब किए जाते हैं जब आपने बैरूनी कर्ज देने हों और आपके पास रकम ना हो। मतलब आप कर्ज बिमा सूद अदा करने की इस्तात नहीं रखते, तो फिर समझ लिया जाए कि आपका मुल्क दिवालिया हुआ चाहता है। इसकी एक मिसाल लातीनी अमेरिकी मुल्क अर्जेंटाइन की है, जो गुज़श्ता 10 सालों में 2 बार दिवालिया हो चुका है। ताहम इस खबर के सामने आने के बाद वजारत इक़्तिसादी अमूर ने चीन, रूस और काज़ाकिस्तान से कर्ज देने की खबरों की तरदीद कर दी। लेकिन सवाल ये भी पैदा होता है कि आलमी इदारों की जानिब से मुल्क की ग्रोथ को 5.37% बताया गया। क्या इस ग्रोथ रेट के साथ कोई मुल्क दिवालियापन का शिकार हो सकता है? इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी माहिर मुआशी अमूर फ़ारूक सलीम साहब, जो कि दुनिया में मुतादिद मुआशी इदारों के साथ काम कर चुके हैं। फ़ारूक सलीम साहब, बहुत शुक्रिया शो में ज्वाइन करने के लिए। फ़ारूक सलीम साहब, ये जो दिवालियापन होने का एक खदशा मौजूद है, क्या ये खदशा ठीक है? और ये जो इक़दामात किए जा रहे हैं, क्या ये भी उसी तरफ इशारा कर रहे हैं? देखिए, अगर आप जून की 11 तारीख को जिस बजट का ऐलान किया गया था, उसमें अगर आप देखें तो विफाकी हुकूमत, हमें वज़ीर ख़ज़ाना ने ये बताया कि विफाकी हुकूमत के पास तकरीबन 4-4.5 हज़ार अरब की आमदन है। उसके आगे ये लिखा जाता है कि उसमें से 3,000 अरब जो है वो सूद की मद में देना है। यानी कि टोटल आमदन जो है विफाकी हुकूमत के पास, उसमें से 70% जो है वो हमने सूद की मद में, जो कर्जाजात ले रखे हैं, उसकी मद में दे देना है। उसके बाद हमारे पास बचता है तकरीबन 1400 अरब, और 1400 अरब हमने देना है डिफेंस को। उसके बाद हाथ साफ हो गया, अब जेब खाली हो गई। जेब तो खाली हो गई, लेकिन अभी सिविल हुकूमत को चलाना है, उसके लिए 500 अरब चाहिए। तरक्याती प्रोग्राम चलाने हैं, उसके लिए 900 अरब चाहिए। पेंशन्स देनी है, उसके लिए 500 अरब चाहिए। ग्रांट्स देनी है, उसके लिए 1200 अरब चाहिए। सब्सिडीज देनी है, 900 अरब और चाहिए। ये सारे जो हैं इखराजात हुकूमत के, ये कर्जाजात के। तो दिवालियापन की जो डेफिनेशन बताई जाती है वो प्राइवेट सेक्टर की डेफिनेशन है, यानी कि जब आपकी आमदन जो है वो बहुत कम हो और आपने इखराजात या आपके जो खसारे बहुत ज्यादा हो। मुल्कों के बारे यूजुअली ये बैंक्रप्सी की इस्तेलाह जो है ये इस्तेमाल नहीं की जाती, लेकिन बड़ी वाज़ेह है कि हमारी आमदन जो है हुकूमत की वो बहुत कम है और इखराजात जो हैं वो आसमान से बातें कर रहे हैं। तो फ़ारूक सलीम साहब, वैसे इस वक्त क्या देखते हैं, पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है क्या? बैरूनी कर्ज है, कमज़ोर मईशत है, जैसा कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बैलेंस का ना होना, टैक्स का इकट्ठा ना होना, जीडीपी का मुसलसल गिरना, या फिर महंगाई के बायस इन्फ्लेशन का बढ़ जाना? अभी क्या समझते हैं सबसे बड़ा मसला इनमें से क्या है? देखिए, अवाम का सबसे बड़ा मसला तो बड़ा वाज़ेह है कि वो महंगाई है। जिस तेजी से महंगाई चल रही है और जिस तेजी से हमारी औसतन आमदन जो है पिछले 3 साल में गिरी है, तो अवाम का मसला तो ये दो धारी तलवार है, महंगाई और अपनी आमदन का गिरना। जो हुकूमत का, देखिए, रियासत पाकिस्तान के ऊपर मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा बोझ जो है वो हुकूमत पाकिस्तान खुद से है। और मैं इसलिए कहता हूँ कि जो खसारे हैं वो बर्दाश्त से बाहर हो रहे हैं। यानी कि जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस हैं, जिसमें PIA है, जिसमें पाकिस्तान रेलवेज है, जिसमें पाकिस्तान स्टील है, वो 2000 का खसारा कर चुके हैं।
بجلی کے شعبے میں حکومت جو ہے وہ سالانہ 450 ارب سے 500 ارب کا خسارہ کرتی ہے. پھر کموڈٹی 7-7.5 ارب کا خسارہ وہاں پہ ہے. اگر یہ خسارے دور کر دیے جائیں تو اس ملک میں بڑا پوٹینشیل ہے. تو بوجھ جو ہے وہ پاکستان خود سے ہے اس ریاست کے اوپر. جو پرائیویٹ سیکٹر ہے پاکستان کا وہ میں سمجھتا ہوں کہ کمپیٹیٹو ہے. اگر اس کو ان پٹ کاسٹ جو ہیں بجلی کی قیمت گیس کی قیمت وہ انڈیا بنگلہ دیش نیپال یا چائنا کے مقابلے میں دی جائیں تو پاکستان کے پرائیویٹ کی جو کمپنیز ہیں وہ ان سب ملکوں کی پرائیویٹ سیکٹر کمپنیز کے ساتھ مقابلہ کر سکتے ہیں. تو بوجھ جو ہے وہ سیکٹر نہیں ہے وہ پبلک سیکٹر اٹسیلف. تو فاروق صاحب ابھی ویسے کتنا قرض جو ہے وہ ہمیں ادا کرنا ہے مجموعی طور پر اگر ایک اندازے کے مطابق پوچھا جائے؟ نہیں اندازہ نہیں. یہ تو ہمیں اسٹیٹ بینک اور ہمیں حکومت پاکستان وزارت خزانہ ہر 2-3 مہینے کے بعد ایک ٹھوس فگر دیتی ہے. اس میں جو حقیقت ہے وہ تقریباً 50,000 ارب کا قرضہ جو ہے اور اس سے اب ہمارا ملکی قرضہ اس سے تجاوز کر چکا ہے. اب وہ 50,000 ارب آدمی کے لیے سمجھنے کے لیے میں سمجھتا ہوں بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اس کا مطلب اگر آپ جانیے کہ 1971 میں ہر پاکستانی بچہ بوڑھا مرد اور عورت کے اوپر 500 روپے کا قرضہ تھا. اس کے بعد پھر آ گئی پیپلز پارٹی کی حکومت تو وہ تقریباً چھوڑ کے گئے ہیں 88,000 روپیہ فی کس. 88,000 پھر نون لیگ کی حکومت آتی ہے وہ 1,44,000. اس وقت ہر پاکستانی بچہ بوڑھا اور مرد عورت کے اوپر تقریباً 2,27,000 روپے کا قرضہ ہے. تو آپ سوچئے کہ 1971 میں 500 روپے کا قرضہ تھا اور آج وہ قرضہ بڑھ کے 27,000 روپے پہ ہو گیا. اور پرابلم یہی ہے کہ وہ قرضہ اب حکومتی آمدن کا تقریباً 70 سے 75% بن جاتا ہے. اور اگر اگلے کچھ سالوں کا پروجیکشن کرنا سوچیں تو پھر تو بہت ہی گھبراہٹ ہو جاتی ہے کہ اگلے چند سالوں میں ایسی پوزیشن آنے والی ہے کہ حکومت کی 100% آمدن جو ہے وہ ہمیں سود کی مد میں پے کرنی پڑے گی. صحیح. اچھا اسلام آباد میں آپ فاروق سلیم صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. پہلے خبر یہ آتی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ چین روس اور قازقستان سے قرض لے گا 3 ارب سے زر مبادلہ کے ذخائر مستحکم کرنے کے لیے. زائد جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں ان کو مستحکم کرنے کے لیے پھر اس کی تردید آ جاتی ہے. تو یہ اس ساری ایپیسوڈ کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے حقیقت یہ ہے کہ ہمیں ہماری حکومت کو اگلے 12 مہینوں میں تقریباً 30 ارب ڈالر کے قرضہ جات اکٹھے کرنے ہیں جسٹ ٹو اسٹے افلوٹ تاکہ ان کے جو ڈیٹ پیمنٹس آ رہی ہیں جو انہوں نے قرضہ جات واپس کر وہ پورے کر سکیں. مجھے 30,000 ارب ڈالر کہا آپ نے فاروق صاحب؟ 30 ارب ڈالر 30 بلین 30 ٹھیک. ارب ڈالر کریں. تو اب آپ سوچئے کہ 1 ارب ڈالر تو ہمیں آئی ایم ایف سے مل رہا ہے. اس کے بعد 29 بلین ڈالرز ایڈیشنل ہمیں کلیکٹ کرنا ہوگا. ہم بینکوں کے پاس بھی جائیں گے, ہم سوکوک کی مارکیٹ میں بھی جائیں گے, ہم یورو بانڈ کی مارکیٹ میں بھی جائیں گے, ہم ہر ملک کے پاس جائیں گے, چاہے وہ چائنا ہو, چاہے وہ سعودی عربیہ ہو, چاہے وہ امریکہ ہو. دنیا بھر سے قرضہ اکٹھا کرنا ہوگا تب جا کے ہم کہیں 30 بلین ڈالر پہ پہنچیں گے جس کی ادائیگی ہم نے کرنی ہے. اب پچھلے آپ 3 مہینے کی کچھ حالت دیکھ لیں اسٹیٹ بینک کی تو ہمارے پاس جو ریزروز پڑے ہوئے تھے, جو ذخائر پڑے تھے, ان میں تقریباً 1.5 ارب ڈالر کی کمی آئی ہے. اب ہم بیٹھے ہیں تقریباً 16 ارب ڈالر پہ, اور 16 ارب ڈالر کا مطلب یہ ہے کہ اگلے 2 مہینوں کی جو امپورٹس ہم نے کرنی ہے, آپ نے دیکھا کہ ہم 8 ارب ڈالر کی امپورٹ مہینے بھر کی کر لیتے ہیں, تو 2 مہینے کے بعد ہمارے پاس پیسے نہیں بچیں گے امپورٹ کرنے کے لیے یہ سارے قرضے نہ اکٹھے کیے جائیں. صحیح. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت ضرورت ہے, اگر یہ تردید آ گئی ہے کہ روس قازقستان اور چین سے ابھی قرضہ نہیں لیا جا رہا, تو یہ جو تردید تو آ گئی, لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ہمیں یہ ضرورت ہے کہ ہمیں ہر جگہ سے قرضے لینے کی ضرورت ہے اس وقت؟ اس کے علاوہ کوئی چوائس نہیں ہے. قازقستان کا نام دیا گیا وہ I was surprised myself, میں بھی حیران ہوا کیونکہ قازقستان کی جی ڈی پی جو ہے وہ تو پاکستان سے بھی آدھی ہے, وہ ہم سے جو ہے وہ ہم سے آدھی ہے 50% پہ. اب ہم کہاں جائیں گے کہ اپنے سے چھوٹی معیشت سے جائیں گے قرضہ لینے کے لیے. قازقستان واز اے سرپرائز, اور رشیا کا نام بھی سرپرائزنگ تھا کیونکہ ہم جنرلی اس وقت ہمارا تقریباً 80 سے 85%
جو قرضہ جات ہیں ڈالرز کی مد میں، وہ سب کے سب جو ویسٹرن ڈومینیٹڈ ہیں، جو مغرب کے ماتحت ہیں ادارے یا مغربی ممالک، سارے قرضے آ رہے ہیں. تو یہ رشیا کی طرف منہ کرنا یا قازقستان کی طرف جانا، یہ دونوں چیزیں میرے لیے کچھ حیران کن. فاروق صاحب، جیسے کہ آپ نے کہا کہ ہمیں تو ہر جگہ سے قرض لینا پڑے گا، ہم اس وقت اس پوزیشن پہ آ چکے ہیں، تو پھر میرے خیال میں کہ وہ پک اینڈ چوز والی تو بات نہیں ہے. میرے خیال میں جہاں سے ملتا ہے وہاں سے جو ہے وہ لینے کی کوشش کی جائے گی، جن شرائط پہ بھی ملتا ہے وہاں سے کوشش کی جائے گی. وہ کیا انگریزی میں کہتے ہیں کہ بیگ، بورو اور اسٹیل، یا بورو کریں یا چوری کریں یا بھیک مانگیں. حالات کچھ ایسی ہیں، اور یہ حالات ہم نے سب خود ساختہ ہیں، ہم نے اپنے حالات خود سے بگاڑے ہیں. دیکھیے اس وقت ہم چلے ہیں، مجھے خدشہ اس چیز کا ہے کہ 40-45 ارب ڈالر کا کئی تجارتی خسارہ کرنے چلے ہیں، جو 74 سالہ پاکستانی معاشی تاریخ میں پہلی دفعہ اتنا بڑا خسارہ ہوگا. اب اگر اتنا بڑا خسارہ کر رہے ہیں تو اس کو فل کرنے کے لیے آپ کو قرضہ جات لینے پڑیں گے. اسی طرح روپاؤں کے اندر ہمارا جو حکومتی بجٹ آتا ہے، وہ آپ کو جون کے مہینے میں وزیر خزانہ کا بتاتے ہیں کہ ہم 4 سے 4.5 ہزار ارب کے اضافی قرضے لینے پڑیں گے. وہ جس سپیڈ سے قرضہ کی لینے کی جو سپیڈ ہے، جو رفتار ہے، وہ اتنی تیزی سے بڑھ رہی ہے کہ آپ اندازہ کریں کہ پیپلز پارٹی کے 5 سال کے دوران اوسطاً 5 ارب روپے کے اضافی جاتے تھے. پھر پی ایم ایل این کی حکومت آئی، اس دوران تقریباً 8 اور آج پی ٹی آئی کی حکومت جو پچھلے 40 مہینوں کی تاریخ ہے، اس میں 17 ارب روپے کے اضافی قرضے روزانہ کی بنیاد پہ دیے. صحیح، بہت شکریہ فاروق سلیم صاحب. بالکل بڑے بوڑھوں سے سنا تو تھا کہ بڑے بول بولنے نہیں چاہیے، گلے پڑ جاتے ہیں، لیکن یہاں پر اس کی ایک پریکٹیکل اگزامپل ہمیں نظر آ رہی ہے. کشکول توڑنے کی بات جو ہے وہ بڑے پرجوش ہو کر خان صاحب کیا کرتے تھے، لیکن اب جیسا کہ فاروق سلیم صاحب جو ہے وہ اپنی ماہرانہ رائے دے رہے تھے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے حالات تو ایسے ہو چکے ہیں کہ ہمیں جگہ جگہ سے قرض جو ہے وہ مانگنا پڑے گا، جہاں سے ملے گا اور جن شرائط پہ ملے گا وہاں سے اکٹھا کرنا ہوگا اگر ہم یہ معاشی طور پر کولیپس ہونے سے بچنا چاہتے ہیں. اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں سر. یوسف رضا گیلانی اپوزیشن لیڈر، سینٹ نے اسٹیٹ بینک سے متعلق بل پاس ہونے پر اپنی پارٹی کو استعفیٰ جمع کروا دیا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ استعفیٰ چیئرمین سینٹ کو دیتے، مگر یہ استعفیٰ پارٹی قیادت کو دیا گیا. انتہائی سینئر سیاستدان اور ایک مرتبہ کے وزیر اعظم رہنے والے یوسف رضا گیلانی ایوان میں سیاست کے اتار چڑھاؤ کو بخوبی سمجھتے اور جانتے ہیں. شاید اس لیے جان بوجھ کر استعفیٰ ایسی جگہ دیا کہ جہاں قبول ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. حکومت یوسف رضا گیلانی کو سینٹ میں حاضر نہ ہونے اور پھر استعفیٰ پیش کرنے کو ایک کھیل قرار دے رہی ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ اہم بات یہ ہے کہ پارٹی کے سینئر عہدیداروں اور رہنماؤں کے درمیان اس موضوع پر تکرار نظر آ رہی ہے. اپوزیشن سمیت پی ڈی ایم بھی اسے حکومت کی سازش قرار دے رہی ہے. پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان یہ کہتے ہیں کہ اسٹیٹ بینک کے حوالے سے قانون سازی کے ذمہ دار سینٹ سے غیر حاضر ممبران نہیں. حکومت نے رات 11 بجے ایجنڈا جاری کیا، جس کے باعث بیشتر اپوزیشن اراکین ایوان میں پہنچ ہی نہیں پائے، اور اب اپنی ہی جماعت کے اندر سے آوازیں اٹھنے پر یوسف رضا گیلانی نے استعفیٰ پارٹی قیادت کو جمع کروا دیا ہے. یہ فیصلہ پارٹی کرے گی کہ یوسف رضا گیلانی سینٹ میں اپوزیشن لیڈر رہیں گے یا نہیں، مگر چیئرمین سینٹ کا کردار کتنا نیوٹرل ہے، اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سینیٹر تاج حیدر صاحب. بہت شکریہ سینیٹر صاحب شو میں جوائن کرنے کے لیے. سینیٹر صاحب، وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کا ووٹ ہو یا پھر اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کا بل ہو، اپوزیشن جو ہے وہ تعداد میں زیادہ ہونے کے باوجود ہمیں ناکام ہی نظر آئی. اپوزیشن کی کارکردگی حکومت سے بھی خراب ہے یا کوئی اور فیکٹر ہے؟ جس طرح کہا جاتا ہے کہ جی اوپر سے کالز آ گئی ہوں گی شاید، تو یہاں یہ والا فیکٹر ہے. بہرحال مرضی ہے، جیسے کہیں، لیکن جو چیزیں سامنے کی ہیں میرے خیال سے اگر اس پہ رکھیں تو اچھا ہے کہ کس طریقے سے صرف ٹریجری کے 20 ممبر تھے جب وزیر خزانہ آئے اور پھر وہ چلے گئے تھوڑی دیر بعد، ممبروں کو کس طریقے سے لایا گیا، کس طریقے سے نمبر پورے کیے گئے. فیکٹ تو یہ ہے جو سب کے سامنے کا فیکٹ، پوری پریس جلدی دیکھ لیں کہ اگر 2 ٹائپ کے ووٹ ہیں. ایک تو یہ کہ آپ اپنے مرضی سے فری ول سے ووٹ دیں،
दूसरे ये है कि आपको जबरदस्ती लाया जाए, वोट डलवाया जाए। तो इन दोनों में तो बहुत सही। अच्छा, फवाद चौधरी साहब भी कहते हैं कि यूसुफ रज़ा गिलानी तो शरीफ आदमी, इस्तीफा अगर देना चाहिए था तो बिलावल साहब को देना चाहिए था या फिर जरदारी साहब को देना चाहिए था, जिनके कहने पर वो ये कह रहे हैं कि सेनेटर्स आए नहीं हैं। जबकि शाह महमूद कुरैशी भी और फवाद चौधरी भी जो हैं वो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का शुक्रिया अदा करते हुए नजर आए। क्या वजह है कि पीपल्स पार्टी के अरकान आखिर क्यों शामिल नहीं हुए और फिर पाकिस्तान की सिक्योरिटी को जिस पे कॉम्प्रोमाइज़ होती है वो वाला बिल जो है वो हुकूमत पास कराने में कामयाब हो जाती हो जाता है और सब लोग उन पर तनकीद कर रहे हैं तमाम। ठीक है, एक लैप्स था, लैप्स मुझसे भी हुए जब मैं पार्टी लीडर था और मैंने भी बिलावल साहब को जाके अपना रेजिग्नेशन मैंने और एहतजाज हसन ने किया था। लेकिन ये कि लैप्स है, लेकिन अगर उन पर तनकीद हो तो उसमें ये ना भूलिए कि कितने साल उन्होंने जेल में गुजारी पार्टी। ये भी ना भूलिए कि उन्होंने किस तरीके से प्राइम मिनिस्टर की कोशिश हो गई है पार्टी की। तो एक लैप्स के पीछे उस पर आपको हम लोग जो है वो शक व शुबा करने लगे और उसका सारा रिकॉर्ड तो हमारे नायब सदर हैं और लीडरशिप को उन पे पूरा फेथ है। सेनेटर साहब, अगर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने इस्तीफा देना था तो असूल के मुताबिक तो उनको सेनेट चेयरमैन सेनेट जो हैं उनको देना चाहिए था। ये जो उन्होंने इस्तीफा पार्टी सरबराह खान को दिया, हुकूमत तो ये मान रही है कि फिर ये सारा ड्रामा था। थोड़ी सी जज्बातियत उसमें हो गई। नहीं तो जैसे मैंने कहा कि मैंने और एहतजाज हसन ने इस्तीफा ऑफर किया था तो वो अपनी लीडरशिप को किया। तो वो क्योंकि बहुत ज्यादा तनकीद हुई तो मेरे ख्याल से जरा से एक जज्बाती लम्हे हुए, वो सेनेट में ये कह गए बात, हालांकि नहीं कहनी चाहिए। ये पार्टी के अंदर का मामला था और पार्टी के अंदर ही रहना चाहिए। लेकिन ये मैं आपके जरिए भी उन्हें यकीन दिलाना चाहता हूँ कि न सिर्फ लीडरशिप बल्कि हम सब लोग हम उसकी जो पार्टी के लिए खिदमत है और कुर्बानी है, हम उसकी कदर करते। गलतियाँ लैप्सेस हमसे भी हुए और एक लैप्स की वजह से वो तमाम जो उनका रिकॉर्ड है कुर्बानी वो असरअंदाज नहीं। सही, बहुत शुक्रिया जी। सेनेटर ताज हैदर साहब हमारे साथ मौजूद थे और कुछ ताबीलें जो हैं वो भी दे रहे थे। लेकिन ये अब इसका ये सिर्फ एक वाक़या नहीं है बल्कि इसका एक पिछला एक पूरा रिकॉर्ड है कि ऑपोजिशन काफ़ी गरजती है, बहुत बरसती है कि ये नहीं होने देंगे, वो नहीं होने देंगे, हम तो ये कर देंगे, वो कर देंगे। लेकिन जब वक्त आता है तो वहाँ पर तादाद भी जो है वो ज़्यादा होती है। मतलब अपेरेंटली लग भी रहा होता है कि अगर यहाँ से नियत के साथ अगर कुछ किया जाएगा तो रोक लिया जाएगा हुकूमत को, लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं कि हुकूमत जो है वो बाजी ले जाती है। हुकूमत किसी ना किसी तरीके से वो चीज़ पास करा ही लेती है सेनेट से या पार्लियामेंट से, जिसके हवाले से बड़ी बड़ी बातें जो हैं वो अपोजिशन ने की होती हैं। तो अपोजिशन का रिकॉर्ड जो है अब वो जो है वो नाकामी का ही है। अब इसके पीछे क्या वजूहात हैं? क्या अपोजिशन के अंदर ही ऐसे फैक्टर्स मौजूद हैं जो अपोजिशन को नाकाम कर रहे हैं? एक बड़ा सवाल या निशान है। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर ख़त्म होता है। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। ख्याल रखिए अपना।